أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين. اوكي، تو ہم نے لاسٹ کلاس میں سٹوری سٹارٹ کی تھی یہ والی یحیی العدل والی. چلے اس کو ہم یہاں سے دیکھنا شروع کرتے ہیں. قالت قطوطة انا اريد التفاحات الحمراء. کہ قطوطة نے کہا کہ مجھے تفاحات حمراء چاہیے، یعنی ریڈ ایپلز چاہیے. اور وقالت فطوطة انا اريد التفاحات الحمراء، اور فطوطہ بھی نے بھی سیم بات کہی کہ مجھے جو ہے وہ ریڈ ایپلز چاہیے، کیونکہ ان کو چار ریڈ ایپلز ملے ہیں اور فور یلو ون، تو اس لیے ان کے بیچ میں اب لڑائی ہو رہی ہے کہ دونوں ریڈ ایپلز لینا چاہ رہی ہیں. ذهبت القطتان، اب یہ جو قطتان آ گیا یہ ہمارا تثنیہ کا صیغہ آ گیا، قطتن سے قطتان، یعنی دونوں بلیاں جو ہیں وہ گئیں. الی البقرۃ لتحکم بینہما، گائے کے پاس گئیں کہ وہ ان کے بیچ میں جو ہے وہ فیصلہ کرے. تحکم اردو میں بھی ہمارا تھوڑا سا ملتا جلتا ورڈ ہے، جیسے حاکم وغیرہ ہم یوز کرتے ہیں، تو فیصلہ کروانے کے لیے وہ گائے کے پاس گئیں. تو یہاں پر جیسے قطہ ورڈ آ رہا ہے، اس کا سینٹینس بنائیں گے. سسٹر امید، آپ اس کا سینٹینس بنائیں گی؟ قطعہ کا سینٹینس جو ہے وہ کس لیے بنانا ہے، مطلب انہی سے ریلیٹڈ یا کوئی نیا؟ جو بھی آپ کے مائنڈ میں آئے، آپ القطتو ورڈ بھی یوز کر سکتی ہیں، سنگولر میں بھی، تثنیہ میں بھی یوز کر سکتی ہیں، جو بھی آپ کے مائنڈ میں آئے. جیسے مطلب بلیاں شرارتی تھیں یا بلیاں جو ہیں وہ ذہین ہیں. ذہین کے لیے تو ورڈ ہوتا ہے ذکیتن، تو ذکیتن کی پلورل ہے اذکیاؤ. اچھا، لیکن بلی کی پلورل نہیں مجھے پتا. اس کو بولیں گے ہم القطتانی ذکیتانی، کیونکہ ذکیون سے ہم تثنیہ بنائیں گے تو وہ ذکیتانی ہو جائے گا، اس طرح. ذکیتانی، اوکے. اور شرارتی کو کیا کہیں گے ہم؟ شرارتی کے لیے دیکھنا پڑے گا کہ شرارتی کو کیا کہتے ہیں. اوکے، نہیں، شرارتی کا مجھے نہیں آیا. ہم مقابلے میں تھی یا مطلب ہم جو دے ور ان دا کمپٹیشن کہ وہ سیبوں کو لینے کے لیے کمپٹیشن. شرارتی کے لیے ہم شریر کا ورڈ بھی یوز کر سکتے ہیں ویسے، اور شقیون بھی کہہ سکتے ہیں جو شرارتی کے لیے ورڈ ہم یوز کر سکتے ہیں. اور کمپٹیشن میں کے لیے ہم یوز کر سکتے ہیں تنافسا ورڈ ہوتا ہے نا، تنا یتنافسو، القطتان یتنافسانی، وہ پھر ذرا فیل جو ہے وہ پھر تثنیہ میں چلا جائے گا، تو اس کو ہم اس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ یتنافسان. ویسے اس کے لیے تثنیہ کے لیے ہم یوز کریں گے جو فیل ہے، تنافسانی. یتنافسانی کہ وہ جو ہے وہ کمپٹیشن کر رہی ہیں نا بلیاں، اس طرح سے. اوکے، مطلب وہ کمپٹیشن کر رہی ہیں ٹو ریچ دا ایپلز، مطلب جو تنافسانی لاخذ التفاحات. لاخذ، اخذ ہوتا ہے، اريد نہیں ہوگا، کیونکہ اريد تو ہے نا چاہنا ہوگا،
उनको लेने के लिए हम कहेंगे लिअख्दी के उनको लेने के लिए التفاحاتي لأخذ التفاحاتي استرهاسي يما على أخونا أخذي على أخذي تفاحاتي مطلب الأخذ سیبوں کے لینے کے لیے مقابلہ کر رہی تھیں سیبوں کے لیے آپس میں مطلب کمپٹیشن میں تھیں یا مقابلہ کر رہی تھیں تو القطتانی تنافسانی علی اخذ التفاحات یہ جملہ ہے اللہ نہیں ہوگا لی اخذ التفاحات لی اخذ اچھا اوکے تنافسانی لی اخ میں آپ کو لکھ کے بھیجتی ہوں لی اخذ التفاحات حات ياخذ التفاحات یہ ہو گیا ٹھیک چلیں سسٹر شائستہ آپ یہ البقرہ والا ورڈ لے لیں اس سے کوئی سینٹینس بنائے البقرہ البقرہ یعنی کہ وہ گائے سے نا ہاں جی گائے تو یہ جس طرح اس کو بناؤں کہ گائے کا خیر تو یہ تو ہم نے قرآن میں پڑھا ہوا نا زرد رنگ کی ہے بالکل بالکل اگر آپ یہ کہنا چاہتی ہیں کہ گائے یلو کلر کی ہے تو یہ ہوگا البقرتو صفراؤ صفراؤ البقر یہ تو ہم نے قرآن میں پڑھا ہے نا جس طرح یہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ گائے وہ جو ہیلدی کو کیا کہتے ہیں صحت مند تمان موٹی کیا کہتے ہیں تمان ہاں موٹی کے لیے تو سمین ان ورڈ آتا ہے نا سمان جو ہے وہ مجھے لگتا ہے پلورل ہے اس کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں نا کبیرن کبیرتن کبیرتن جی جی کبیرتن تھا کہ گائے بڑی ہے تو البقرۃ کبیرۃ یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں بالکل اور اگر ہم یہ کہیں گائے گھاس کھا رہی ہے یا گائے کھیت کے قریب ہے تو البقرۃ یہ دودھ دیتی ہے یہ گائے ہے نا ہاں اچھا پہلے ہم دیکھیں اگر گائے گھاس کھا رہی ہے اس کے لیے ہم کیا کہیں گے کہ اکلت البقرۃ اب گھاس کے لیے گھاس کو کیا کہتے ہیں گھاس کو ایک منٹ گھاس کو بولتے ہیں عشب بقرتو العشب العشب اچھا گھاس عشب ہے عشب بولیں گے اور وہ پھر ہم اس میں رکھیں گے حالت نصب میں رکھیں گے کیونکہ یہ وہ ہے نا آبجیکٹ ہے تو اس لیے اکلت البقرۃ العشب اس طرح سے اور پھر آپ نے کیا کہا تھا سسٹر شائستہ آپ نے کیا آپشن دی تھی دودھ دینے کی ہاں تعطي البقرة اللبن تعطي البقرة اللبن ایسے اللبن اوکے یہ ہو گیا میں بغیر ہی وہ بول رہی ہوں میں نے یہ بولا تھا سسٹر بشرا کہ یہ گائے دودھ دیتی ہے ہاں جی ہاں جی تعطی البقرۃ اللبن یہی سینٹینس ابھی ہم نے کیا کہ تعطی ہوتا ہے دینا آتا سے اور البقرۃ اور اللبن جو لبن ہے وہ دودھ کو بولتے ہیں اوکے پھر ہمارے پاس آ گیا اب یہ لوگ چلے گئی بقرہ کے پاس قالت البقرۃ سآکل انا التفاحات الصفراء کہ بکرا نے کیا کہا گائے نے کہا کہ میں کھا لیتی ہوں آکل میں کھا لیتی ہوں اب یہ جو انا ہے نا یہ اصل میں جو ہمارا فیل ہوتا ہے ہر فیل کے اندر ایک ضمیر ہیڈن ہوتی ہے اس ضمیر ہیڈن کو سم ٹائمز ہم بول بھی سکتے ہیں لکھ بھی سکتے ہیں ساتھ میں یہ ہمارے پاس آپشن ہوتی ہے تھوڑا سا اسٹریس پیدا ہو جاتا ہے اس کے ساتھ تو جیسے ہم نے وہ ضمائر پڑھے تھے نا جب ضمائر مرفوع پڑھے تھے تو اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ
مرفوض ضمائر کا ایک ٹیبل تو ہم نے پڑھا ہے، لیکن وہی والا ٹیبل ہر فیل کے اندر ان میں سے کوئی نہ کوئی ایک ضمیر ہیڈن ہوتی ہے، تو اس کے اندر انا کی ضمیر ہیڈن ہے جو یہاں لکھی ہوئی ہے، تو یہ سٹریس کو بڑھا رہی ہے کہ میں ہی کھا لیتی ہوں اس طرح سے. تو یہ بکرا نے کہا کہ میں کھا لیتی ہوں جو یلو ایپلز ہیں وہ گائے کھا لے گی. وَأُعْطِي كُلَّ وَاحِدَةٍ مِّنْكُمَا تُفَاحَتَيْنِ حَمْرَاوَيْنِ جَمِيلَتَيْنِ. یہ اب تثنیہ آگئی، دو ایپل حمراوینی، یہ اب تثنیہ ہے ریڈ کلر کی تثنیہ، کہ دو جو ہے وہ ریڈ، جمیلتینی خوبصورت، کہ اور میں تم دونوں کو دے دیتی ہوں، کل واحدت ہر ایک کو دے دیتی ہوں، دو دو سرخ سیب خوبصورت. تو اب اس نے کیا کیا کہ سارے جو یلو ایپل تھے وہ خود کھا گئی. اوکے، تو اس میں ہم دیکھتے ہیں اعطی ہے تو ویسے یہ فیل، لیکن اس کے ساتھ ہم سینٹینس بناتے ہیں. سسٹر امید کون سا جی؟ وعطی وعطی اعطی، بالکل وعطی. کل واحدت منکم بکرہ اعطی تفاحے یہ ہے کہ میں دیتی ہوں، جب آپ کہیں گی بقرہ تو پھر وہ تھرڈ پرسن ہو جائے گا، اور یہ کیا ہے مؤنث، تو البقرۃ تعطی بولیں گے ہم، تا لگا دیں گے اس کے سٹارٹ میں. البقرۃ تعطی تفاحات الصفراء. التفاحات الصفراء. ایسے ہو سکتا ہے البقرۃ تعطی التفاحة الصفراء صفراء. وآتی کا مطلب ہے کہ میں کھا لیتی ہوں، یعنی انا. ہاں جی، آکولو کا مطلب ہے میں کھا لیتی ہوں، اور اعطی کا مطلب ہے میں دے دیتی ہوں، میں دیتی ہوں اس طرح، میں دے دیتی ہوں. چلیں جی، اب سسٹر شائستہ، اب آکولو سے، اب آکولو سے، اب اس میں آپ نے اگر چینج کرنا ہے نا تو ناکولو بھی ہم کر سکتے ہیں ہم کے لیے. یاکولو وہ کھاتا ہے، تاکولو وہ ایک مونس کھاتی ہے، تو یہ سٹارٹنگ کا تھوڑا سا چینج ہوگا اگر کسی اور کے لیے آپ نے یوز کرنا ہوا اپنے علاوہ. اچھا، جس طرح ہم یہ تو ہے نا سیب، سیب تھا تفاحاتی. بالکل. جس طرح ہم گوشت کھاتے ہیں ناکلو، اور گوشت کو لحم کہتے ہیں نا. ہاں جی بالکل، ناکلو اللحم. بالکل ناکلو اللحم. جی ہاں جی، اس میں جو الف ہے اس کے اوپر حمزہ رکھیں گے ہم، وہ سیٹ کرے گا، تھوڑا سا رائٹنگ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہو جائے گی. ناکلو اللحم یہ اس طرح سے. اوکے چلے، اس کا اس کا اس کا مطلب ہوگا کہ میں گوشت کھاتی ہوں. ہم اگر میں گوشت کھاتی ہوں تو ہم کہیں گے آکولو اللحم. بالکل، اور جب ہم نون لگا دیں گے ناکولو اللحم تو ہم گوشت کھاتے ہیں. چلے پھر آگے کیا ہوا کہ اکلت البقرۃ التفاحات الصفراء، کہ کھا لیے گائے نے سارے یلو ایپلز. وترکت لکل منہما تفاحتین حمراوین، اور چھوڑ دیے لکل منہما ان دونوں، مطلب ہر ایک کے لیے ان دونوں میں سے دو ایپل جو کہ ریڈ تھے اس طرح سے. تو اس میں ہمارے پاس اچھا یہاں پر جس طرح اوپر آیا نا آکولو، اور اس کو ہم نے چینج کر کے ناکولو کر دیا، وہ تھا ہمارے پاس پریزنٹ ٹینس یا فیوچر، کہ ناکولو اللحم جیسے ہم نے بنایا تو ہم گوشت کھائیں گے یا ہم گوشت کھاتے ہیں، اس طرح دونوں ہم ان کے میننگ کر سکتے ہیں، پریزنٹ میں بھی اور فیوچر میں بھی.
لیکن یہ جو اکلت اور ترکت ہیں یہ دونوں ہمارے پاس ماضی ہیں past tense ہیں. ایک چھوٹا سا اس کے اندر یہ فرق ہے کہ جو آپ کے پاس past میں ہے نا وہ letter مطلب اکلا اصل word ہے نا جہاں سے ہم گردان شروع کرتے ہیں واحد مذکر غائب کا جو ہمارا سیگا ہوتا ہے اکلا اس کے آگے ایڈیشن ہوتی ہے past tense میں جبکہ جو فیوچر اور وہ ہے یہ پیچھے چلا گیا تھوڑا سا فیوچر اور یہ جو ہم نے آکلو کا دیکھا تھا نا وہ میں نکالنا چاہ رہی ہوں ہاں یہاں پر جہاں ہمارے پاس فیوچر اور پریزنٹ کی بات ہے وہ بگننگ میں چینجز ہوتی ہے آکلو نکلو تکلو یکلو بگننگ کی چینجنگز ہمارے پاس پریزنٹ اور فیوچر میں ہوتی ہے جبکہ پاسٹ میں ہماری جو چینجنگ ہے وہ اینڈ میں ہوتی ہے ٹھیک ہے جیسے اکلت اکلتو اکلنا اس طرح سے ٹھیک چلے تو اب پاسٹ ٹینس کے حوالے سے اکلا کو آپ لیں سسٹر امید اور کوئی بھی آپ اس کا سیگا چینج کر سکتی ہیں اکلتو کر سکتی ہیں اکلنا کر سکتی ہیں اس سے آپ ایک سینٹینس بنائیں کھانا کھا لیا مطلب میں نے کھانا کھا لیا اس میں اگر آپ اس میں اگر آپ کہتی ہیں نا کھانا تو اس کے لیے آپ طعام کا ورڈ یوز کریں گی اگر آپ لنچ کہتی ہیں تو لنچ کو کہتے ہیں عربک میں غدا اوکے انا اکلت غدا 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 انا اکلت الغدا ٹھیک یہ ہو گیا اکلتن ہوگا کہ اکلتا ہوگا اکلتو ایک پیش کے ساتھ اکلتو یہ میں آپ کو لکھ کے بھی دے رہی ہوں زیر زبر نہیں ڈالی ہوئی لیکن اسی طرح سے میں آپ کو بھیجتی ہوں انا اکلت الغدا غدا جو ہے وہ ہوتا ہے لنچ اور العشاء جو ہے وہ ہوتا ہے ہمارا ڈنر ٹھیک ہے ہاں جی عشاء جو ہے وہ ہمارا ہے نماز جس کو ہم کہتے ہیں نا میں نے نماز پڑھی ہے تو ہم وہ بولتے ہیں العشاء تو وہ عین زیر کے ساتھ جب عین کے اوپر زبر ڈالیں گے العشاء تو وہ ہو جائے گا ڈنر رات کا کھانا ڈنر اور طعام کا مطلب اینی فوڈ ہاں طعام کوئی بھی کھانا وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے اوکے پھر ہمارے پاس یہ نیکسٹ جو ہے یہ ترکت یہ سسٹر شائستہ آپ اس سے کوئی جملہ بنا لیں اچھا سسٹر بشرا کون سا کہا آپ نے مجھے یہ ترکت ترک چھوڑنا نا ہاں جی چھوڑنا بالکل اچھا کچھ بھی بنا دوں کچھ بھی بنا دیں بالکل جو آپ کے مائنڈ میں آتا ہے میں نے بلی کو گارڈن میں چھوڑ دیا تو آپ خود ہی ٹرانسلیٹ کریں میں تو کوئی ایزی والا ڈھونڈ رہی تھی یہ آپ کر سکتی ہیں نہیں یہ مشکل نہیں ہے دیکھیں عربی میں کی جگہ ہی کوئی نہیں آپ نے صرف اس کے اوپر زیر زبر پیش لگانے ترکت القطة فی الحدیقة میں نے بلی کو حدیقہ میں چھوڑ دیا یعنی کہ میں نے اس کو بلی کو وہ گارڈن میں چھوڑ دیا ٹھیک ہے ٹھیک ہے چلیں آپ یہ تو آپ نے خود ہی بنا دیا نہیں نہیں آپ کی باری رہتی ہے اچھا ابھی میری باری ڈال رہی تھی کہ آپ کچھ مطلب کچھ بھی سوچیں اس طرح سے جس سے سسٹر پوشا جس وہ اس کیے کر لیتے ہیں میں نے آج کلاس چھوڑ دی ہے ہاں نہیں یہ کلاس کو بولتے ہیں فصل کلاس کو کیا بولتے ہیں الفصل الفصل فصل فصل بولتے ہیں نا جی فصل فصل بولتے ہیں ترکت الفصل اوکے ترکت ال ترکت ال
الفصل تركت الفصل ہے نا فصل لام زبر کے ساتھ کیونکہ یہ ہمارے پاس ہے نا مفعول ہے اس لیے اچھا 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 مگر اور فاعل آ گیا اور الفصل مفعول ہو گیا مگر مگر جب کہا آج چھوڑ دیے تو اليوم ہاں exactly تركت الفصل اليوم يوما اليوم بھی جو ہے وہ زبر کے ساتھ آئے گا اچھا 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 جس طرح سے بشرا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ میں نے یہ کھانا چھوڑ دیا ہے نا یہ بھی ایسے بھی کر سکتے ہیں ہاں ترکت ھذا الطعام کہہ سکتے ہیں آپ طعام ہے نا کوئی بھی اسپیسیفک کھانا ترکت اس کا کیسے بولیں گے ترکت ھذا الطعام اچھا ترکت ھذا الطعام چلیں ٹھیک ہے میں نے یہ کھانا چھوڑ دیا میں نے کھانا چھوڑ دیا ہے تو ترکت الطعام اوکے اوکے یا سینما جانا چھوڑ دیا ہاں جی یہ بھی اچھا ہے سینما جانا چھوڑ دیا یہ اچھا ہے وہ تو پکا چھوڑ دیا نا سینما جو ہے اس کو پتہ نہیں کیا بولیں گے سینما کو عربی میں بھی سینما ہی بولتے ہیں سینما ہاں اس کو عربی میں بھی اس کو سینما ہی بولتے ہیں نا سینما ہو جائے گا یہ میرا جہاں تک خیال ہے سی ہو جائے گا اوکے یامت بن جائے گی سینما کیونکہ ظاہر ہے یہ تو دوسری لینگویجز سے جو ورڈ آتے ہیں وہ بس اسی طرح رہتے ہیں تھوڑی بہت ان میں چینجنگز ہوتی ہیں چلے جی اب ان میں پھر دوبارہ لڑائی شروع ہوگی قالت قطوطة انا اريد التفاحتين الكبيرتين قطوطة نے کہا کہ مجھے جو ریڈ ایپل بڑے والے ہیں وہ چاہیے الكبيرتين وقالت فطوطة انا اريد التفاحتين الكبيرتين اور فطوطة نے بھی یہی کہا کہ مجھے دو بڑے والے ریڈ ایپلز چاہیے اختلفت القطتان حول تقسيم التفاحات الحمراء بينهما اختلفت اختلاف ہو گیا دونوں میں لڑائی ہو گئی حول بارے میں تقسیم ڈویژن ایپل کی جو کہ ریڈ ہے اور بینہما ان دونوں کے درمیان تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں اریدو اریدو اب آپ دیکھیں اس میں ہمارے پاس یہ پریزنٹ اور فیوچر کا ٹینس آتا ہے تو اس کے بگننگ میں چینجنگ ہے اریدو میں چاہتی ہوں نریدو ہم چاہتے ہیں یریدو وہ چاہتا ہے تو اس طرح سے چلیں اریدو سسٹر امید وہ جیسے یریدو وہ چاہتا ہے کہ کھانا جلدی مل جائے یریدو طعام سریع طعام سریع یریدو طعام جلدی ملنے کو تو یہی کہتے ہیں سریعا بالکل ہاں عجلن بھی بول سکتے ہیں سریعن یا عجلن سریعن عجلن اريد الطعام سریعا مجھے جلدی کھانا چاہیے طعام اريد اريد طعام یہ طعام رہے گا طعام سریع جی جی ہاں جی کیونکہ یہ مفعول ہے نا وہ کیا چیز چاہ رہا ہے وہ کھانے کھانا کو چاہ رہا ہے تو اس لیے وہ حالت نصب میں چلا جائے گا اريد الطعام سوری يريد الطعام سريعا یہ ہو گیا پھر سسٹر شائستہ کے لیے ہم کرتے ہیں اختلفت سے دیکھ لیں اب یہ والا پاسٹ ہے کیونکہ اس کے اینڈ میں آپ کو چینجنگ نظر آ رہی ہے تھا یہ اصل میں ساکن تھی لیکن کیونکہ لام بھی ساکن ہے تو وہ پھر دو ساکن التقاء اس ساکنین ہو گئے اس لیے یہ زیر کے ساتھ آ رہی ہے اختلفت القطتانی اختلفت ہاں اختلفت کو آپ جو ہے دیکھیں
اگر آپ یہ کہیں گی میں اختلاف کرتی ہوں تو آپ کہیں گی اختلفتو، اگر آپ نے یہ کہا کہ ہم اختلاف کرتے ہیں تو آپ کہیں گی اختلفنا. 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 یعنی کہ پھر کس میں کرتے ہیں؟ جیسے کلاس لینے میں اگر ہمارا اختلاف ہو جائے، ٹائمنگ نہیں سیٹ ہو رہی ہے، اختلفنا فی الفصل. اختلاف کرتے ہیں نا. ہاں لیکن اس میں اخذ بھی آنا چاہیے نا کہ کلاس کو لینے کی ٹائمنگز میں، ایسے ہوگا اختلف نا. ہاں جی اخذ الفصل. اوقات اب کہاں ڈالیں اس کو؟ اخذ الاوقات الفصل. ہاں جی اخذ الاوقات. ویری گڈ. چلیں سسٹر امید نے مسئلہ حل کر دیا. بالکل. کپڑوں میں بھی تو اختلاف کر لیتے ہم. دیکھیں آخر ہم نے مل ملا کے توڑ پھوڑ کے ہم سینٹینسز بنا ہی لیتے ہیں. بنا لیتے ہیں بالکل بالکل. ہم کہتے ہیں کپڑوں کے لیے ہم یوز کریں گے چوز ورڈ یوز کریں گے نا. ہاں اس میں آتا ہے اختیار. اختلفتو یعنی کہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں ہم کپڑوں کے رنگوں میں ملابسی. فی اختیار الملابسی. ہاں جی ہاں جی ہاں جی اختیار الملابسی. لیکن اس یہ جو اختلاف ہوتا ہے نا یہ پھر کسی کے ساتھ ہوگا نا، مطلب اس میں کوئی ایک ایسا ہے جو یہاں جملے میں ہم ڈسپیوٹ کر رہے ہیں، بہنوں کا مطلب بہنوں کا اختلاف کہہ لیں، یا مطلب یہ کہہ لیں کہ بچے میرے ڈریس چوز کرنے میں بہت لڑتے ہیں، یا مطلب وہ بہت ان کا مختلف چوائسز ہوتی ہیں، اس طرح کر سکتے ہیں. ہاں اس طرح بھی کر سکتے ہیں. پھر وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہو جائے گا کہ جیسے ہم اگر بچوں کے حوالے سے کہیں تو اختلفو اولادی فی اختیار الملابسی، کہ میرے بچوں نے جو ہے وہ بالکل وہ پھر تھوڑا سا ٹینس ڈفرینٹ ہو جائے گا، اختلفو ہو جائے گا. تو اس کا ترجمہ کیا ہوگا ایگزیکٹ؟ کہ بچوں نے جھگڑا کیا، ڈسپیوٹ کیا. فی اختیار الملابسی. کپڑوں کے انتخاب میں. کپڑوں کو چوز کرنے میں بالکل. چلیں یہ تھوڑی سی پکچر پتہ نہیں اب یہ مجھ سے ہی ہوئی تھی اور پھر یہ سیو ہو گئی، تو بہرحال ہم اس کو اسی طرح دیکھ لیتے ہیں کہ ذهبت القطتان الى الفرس. اب یہاں پر وہ چلی گئیں دوبارہ، پہلے وہ بقرہ کے پاس گئی تھی، اب وہ فرس کے پاس، یہ جو ہے گھوڑا، اس کے پاس چلی گئیں وہ کرنے کے لیے اپنا مسئلہ لے کے. لِتَقْسِيمِ بَيْنَهُمَا التُفَاحَاتِ. تقسیم ڈویژن کرنا، بینہما ان دونوں کے درمیان، التفاحات ایپل، جو چار سیب رہ گئے ہیں ان کے حوالے سے یہ چلی گئی ان کے پاس، فرس کے پاس. چلیں اس میں ہم دیکھتے ہیں الفرس. سسٹر امید. اوکے براؤن کلر کو کیا کہتے ہیں؟ کالا کر لیں، براؤن چھوڑ کالا ایزی. میں نے براؤن گھوڑا دیکھا. اسود کر لیں. اسود. براؤن کو بولتے ہیں بنی، یا اسمر بھی بولتے ہیں سین کے ساتھ، اسمرو.
हाँ आप ये कह रही है ना मैंने काला सॉरी मैंने ब्राउन घोड़ा देखा. हाँ तो इसमें होगा ना कि रोएतु मैंने देखा अल फरसल अस्मर. एक मिनट क्योंकि फरस जो है वो मुजक्कर है तो अस्मर बिल्कुल मुजक्कर है. अगर हम इसको करेंगे तो ये समरा हो जाएगा तो इसी तरह से होगा रोएतुल फरसल फरसा فرسل أسمر. فرسل أسمر. ठीक ये हो गया ब्राउन. चलिए अब बस सिस्टर शाइस्ता आप तकसीम को वर्ड को देख लें. तकसीम को डिवाइड करना जिस तरह होता है ये अब फेल नहीं है ये नाउन है. अच्छा जी तो हाँ इसमें यानी कि अगर मैंने चार सेब तकसीम किए है ना. हाँ जी हाँ जी फिर आप इसका फेल यूज करेंगे कसम तू. क्या करेंगे कसम तू कॉफ सीन तशदीद के साथ कसम तू. फिर आगे आप देखें चार सेब कैसे आप उसको करेंगी वो फाइल हो जाएंगे हालत नसब में. कसम तू और ये सेब को कहते हैं ना तुफाहा. हाँ जी अब आपने यहाँ अदद मादूद बनाना है क्योंकि चार सेब है तो इसका अदद मादूद कैसे होगा कि आपका अदद पहले आएगा. अब देखें तुफाह तुफाहतु जो है वो मुअन्नस है अरबाउ तुफाहत. अच्छा अरबाउ तुफाहा. ये होगा कसम तु अरबाउ तुफाहातिन. ये हो गया ऐसे सीन यहाँ पे तशदीद के साथ आएगा कसम तु. चले आगे हुआ आप जी घोड़े ने क्या किया कौलत अल फरसु के घोड़े ने कहा سوف آخذ التفاحتين الصغيرتين لي کہ سوف ہوتا ہے ان قریب مطلب جو آپ نے جلدی ایک چیز کرنی ہونا اس کے لیے آپ سوفا کا ورڈ یوز کرتے ہیں. میں لے لوں گا دو سیب چھوٹے والے لی اپنے لیے وأعطي كل منكما اور أعطي میں دے دوں گا تم دونوں کو یعنی دونوں کو ہر ایک کو تفاحتن سیب حمراء ریڈ والا کبیرتن بڑا والا مطلب ایک ایک بڑا سیب تم دونوں کو دے دوں گا اور جو دو چھوٹے والے ہیں وہ میں خود کھا لوں گا. اوکے تو اس میں ہم کرتے ہیں لیکن یہاں پر یہاں جو ہے نا ان کو یہ قولت نہیں کہنا چاہیے تھا کیونکہ فرس جو ہے وہ مذکر ہوتا ہے اور قولہ ہونا چاہیے اس کے ساتھ. چلے آخذو ہمارے پاس نیا ورڈ ہے ہم اس کو یوز کر لیتے ہیں سسٹر امید. آخذو کا کیا مطلب ہوگا یہاں پہ؟ میں نے لیا آخذو میں نے لیا اگر ہم کہیں نأخذو ہم نے لیا. اب یہ یہاں پہ آپ دیکھیں پریزنٹ یا فیوچر کی ہے کیونکہ شروع میں اس کے ہم چینجنگز کر رہے ہیں آخذو نأخذو یأخذو تأخذو اس طرح سے. تو انا اخذو کیا مائنڈ میں آ رہا ہے لینے کے لیے کوئی بڑا بیگ لیا یا میں نے کتابیں کر لیں. ہاں کتابیں اگر کرنی ہے تو الکتب ہو جائے گا بڑا بیگ کرنا ہے تو الحقیبۃ الکبیرۃ
انا اعرف پین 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 بھی کر سکتی ہیں کتابیں کر لے ایزی ہے انا اخذ الكتب اخذ الكتب اور انا اخذ قبیرت کبیرہ تو یہ پھر حالت نصب میں جائے گا اخذ الحقیبۃ الکبیرۃ کبیرۃ جائے گا جی بالکل اخذ الحقیبۃ الکبیرۃ کبیرۃ اور جیسے یہ بھی سسٹر شائستہ کہہ رہی تھی کتابوں کا کر لیتے ہیں تو انا اخذ کتب اخذ اربع کتب ہاں اگر آپ اس کو کرنا چاہیں تو پھر آپ کا عدد معدود میں نا آپ کو کتاب چونکہ مذکر ہے اس لیے اخذ اربع کتب اربعۃ کتب اس طرح سے ہوگا ہاں اربعۃ کیونکہ یہ وہ ہو گیا ہے مفعول اور کتب چونکہ وہ موجود ہے اس لیے اور اگر سسٹر بشا اس کو ہم ایسے کریں کہ ہم نے لائبریری سے کتابیں لی جی ایک منٹ میں یہ والا سینٹینس لکھ لوں اخذ اربعۃ کتبن میں نے فور بکس لی ٹھیک ہے یہ ہو گیا اچھا اب لائبریری سے تو لائبریری کو بولتے ہیں مکتبہ اخذ الکتب من المکتبۃ کہ میں نے کتابیں لی لائبریری سے اخذ من المکتبۃ اخذ الکتب با زبر کے ساتھ ہو جائے گا مفعول ہے من المکتبۃ یہ اب جار مجرور ہو جائے گا مکتبۃ ایسے ہو گیا ٹھیک ہے چلیں اب سسٹر شائستہ کے لیے ہم کون سا دیکھیں معطی بھی ہو چکا ہے الصغیرتین صغیر کچھ بھی آپ اس سے بنا لیں صغیرہ سے صغیر صغیرتن اس سے یعنی کہ اگر میں کروں گی میری گاڑی چھوٹی ہے تو پھر آپ کیا کہیں گی میری گاڑی کے لیے کیا یوز کریں گی میری کے لیے انا آپ ہاں سیارتی سیارتی صغیرہ اب آپ نے اس کو بنانا ہے مونس کیونکہ سیارہ جو ہے وہ مونس ہے سیارتی صغیرتی راؤنڈ صغیرتن صغیرتن ہوگا بالکل کیونکہ یہ وہ ہے نا خبر ہے سیارتی صغیرتن میری گاڑی چھوٹی ہے اچھا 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 یہ یہاں پر تنوین کے ساتھ آ جائے گا صغیرتن اوکے صوفہ ہے کہ جیسے اس نے جلدی مچا رکھی ہے یا جلدی مچائی صوفہ یہی ہے نا صوفہ اس سینس میں نہیں آئے گا جیسے جلدی مچا رکھی ہے نا تو اس کے لیے آپ یہ کہیں گی کہ ہوا عاجل فی مطلب ہر کام کرنے میں جیسے کوئی بچے ہوتے ہیں نا بہت زیادہ جلدی جلدی کہتے ہیں ہم کر لیں تو خاص طور پہ پڑھائی بس جلدی سے ختم ہو جائے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہوا عاجل فی کام کرنے کاموں میں کاموں میں ہاں فی الامور ہوا عاجل فی الامور کلھا مطلب ہر کام میں ٹھیک ہے یہ امور کلھا اوکے عاجل فی امور کلھا ٹھیک چلیں یہ ہو گیا
اب آگے نیکسٹ پیج میں دیکھتے ہیں. اکلت الفرس فرس التفاحتین الصغیرتین, کہ جو ہارس ہے گھوڑا اس نے دو چھوٹے والے ریڈ ایپلز کھا لیے. یہاں ریڈ نہیں لکھا ہوا لیکن انہوں نے بس دو چھوٹے ایپل کھا لیے. التفاحتین الصغیرتین وترکت لكل قطة تفاحة حمراء كبيرة, اور چھوڑ دیا ہر بلی کے لیے ایک ایپل ریڈ والا بڑے والا. وکانت احدى التفاحتین, اور تھے احدى ایک التفاحتین ان دو سیبوں میں سے, علیہا ورقتان اس کے اوپر ورقتان ہوتے ہیں جو پتے ہیں, خضراوانی ٹو ریڈ لیوز تھے. ٹھیک ہے, ورقتان پتے اور خضرا, خضر ویسے تو ریڈ کو بولتے ہیں گرین کو بولتے ہیں, تو یہاں پر یہ تثنیہ کے خضراوانی گرین جو لیوز ہیں وہ تھے. اب ایک اور جھگڑا شروع ہو گیا, ایک کے اوپر وہ نہیں ہے گرین والے نہیں ہیں اور ایک کے اوپر ہے. چلیں تو اس میں ہم کرتے ہیں خضراؤ یا خضراؤ, ہم مونس کے لیے ریڈ گرین کا ورڈ یوز کرتے ہیں جبکہ ہم اگر مذکر کو کہیں گے تو اخضرو کہیں گے. تو سسٹر امید, اخضرو یا خضراؤ دونوں میں سے وہ پھر آپ دیکھ لیں جملے میں کیا چاہیے مذکر کے مونس. اخضرو از فار مذکر, مذکر بالکل, اور خضراؤ مونس. قمیصتی خضراء, خضرائی کیا مطلب آپ کی, میری میرے پاس گرین شرٹ ہے, یہ آپ کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی جی ہاں. قمیصی اخضر, کیونکہ قمیص مذکر ہے, قمیصی اخضر. اچھا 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 اوکے, میں نے مونس بنا ہے تب نہیں تو صحیح میری قمیص. اچھا اوکے, قمیصی قمیصی اخضر اخضر, ہاں اخضر اخضر. رائٹ, اب ہم دیکھتے ہیں اگلا ورڈ کون سا. دیکھیں صغیر بھی ہو گیا, فرس بھی ہو گیا, کبیرتن, کبیرتن تن جو بھی وہ پھر جملے میں آئے گا تو پتا چلے گا. سسٹر شائستہ, بڑا بڑا, بالکل میرا گھر بڑا ہے. ٹھیک ہے نا, ہاں تو میرا گھر بیت کے تو گھر کو کہتے ہیں نا, بیتی بیت بیتی کبیرتن بیتی. اب کبیرتن نہیں ہوگا کیونکہ جو بیت ہوتا ہے وہ مذکر ہے, تو ود آؤٹ راؤنڈ تھا کبیرہ کبیرن بیتی کبیرن. اوہو کبیرن, جی یہ تو تا تو ہٹ جائے گی, تا ہٹ جائے گی ایگزیکٹلی کبیرن, کیونکہ بیت مذکر ہے. آپ اگر کہیں گے نا حقیبتی تو پھر آپ کہیں گی حقیبتی کبیرتن کے گارڈن کو نا, حقیبتی بولتے ہیں اس کو, حدیقہ حدیقہ کہتے ہیں, حدیقہ کہتے ہیں نا گارڈن کو. جی جی حدیقتی کبیرتن وہ بھی ہو سکتا ہے. ہاں جی حدیقہ. حقیبہ از بیگ, بیگ بالکل, بیگ بیگ جی. اوکے قالت قطوطة, قطوطة نے کہا انا اريد التفاحة التي عليها الورقتان الخضروان. اريد میں چاہتی ہوں ایپل, التي وہ جو, اب یہ مونس آ رہا ہے کیونکہ تفاحة ہے اس لیے, علیہا جس پر الورقتان دو پتے ہیں, الخضروان گرین کلر کے. وقالت فتوتة, اور فتوتة نے کہا انا اريد مجھے چاہیے التفاحة ایپل, التي جو, علیہا اس پر الورقتانی لیوز ہیں پتے ہیں, الخضروانی گرین کلر کے. یہاں پر دیکھیں یہ التفاحتا دونوں سینٹنسز میں مفعول ہے, اريد التفاحتا اس طرح سے. اوکے یہاں پر الورقتان ہے ایک نیو ورڈ سسٹر امید. ان کا مطلب پتے ہی ہوگا ورقتان کا, ورقتن ایک واحد ہے, ورقتان تثنیہ ہو گیا, پیج بھی ہوتا ہے نا,
पेज भी होता है बिल्कुल वरकतुन पेज को भी बोलते हैं दोनों सेंसेस में यूज होता है मेरी किताब का सफा खाली है अलवरकतुन किताब किताब का सफा पहले हम करेंगे ना जी हाँ इसको कैसे करेंगे वरकतुल किताबी अच्छा ओके वरकतुल किताबी खाली को क्या कहेंगे ब्लैंक होता है ना एक मिनट इसके लिए क्या वर्ड यूज करेंगे गैरु मक्तूबन उसके ऊपर कुछ नहीं लिखा हुआ वैसे खाली ठीक उन भी है होता है लेकिन खाली उन भी हो सकता है किताबी साफ सिर्फ मतलब वो जो क्लीन या वो क्या होता है मतलब ब्लैंक बोलते हैं ना ये तो हम क्या उसको साफ है लेकिन खाली है साफ है इसको हम गैर मक्तूब ही लिख देते हैं क्योंकि मुझे ब्लैंक का नहीं पता लगा ओके उसको हम किस तरह से ओके ओके कहेंगे ओके बरकतुल अल बरकतुल किताबी गैर अल नहीं है मक्तूबा वॉफ है तो अल नहीं है इसलिए वरकतुल किताबी बिल्कुल किताब का सफा जो है वो है ना हमारे पास मुदौफ मुदौफिल है वरकतुल किताबी क्या था गैरु मक्तूबिन मुझे बताइए ओके ठीक इसके बाद हम देखते हैं और इसमें तो कोई और जुमला नहीं वर्ड नहीं है जो नया हो नीचे देखते हैं ज़हबतिल क़ुत्तानि इलल हिमारि लियहकुमा बैनहुमा अब दोनों बिल्लियां चली गईं गधे के पास ताकि वो फैसला करा सकें लियहकुमा फैसला करा सकें बैनहुमा अखद الحمار التفاحة التي ليس عليها عليها ورقتان الخضروان गधे ने ले लिया सेब जो नहीं था उस पर वरकतान पत्ते ग्रीन कलर के तो इसमें हिमार हमारे पास है हिमार से जो है वो सिस्टर उम्मी शाइस्ता आप बनाएंगी जिस तरह अल अल हिमार सगीरुन हाँ الحمار صغير गधा छोटा है अगर हम कहें कि गधा खड़ा है तो हम कैसे कहेंगे जलसा तो बैठने को कहते हैं ना कायमातन टाइम और या ये इन दोनों भी कह ब्लैक सकते हैं या अल हिमारु अल अस्वद हाँ الحمار أسود है ना الحمار قائم खड़ा हुआ है और जलसा जो है ना वो फेल है जब हम ये कहेंगे गधा बैठा हुआ है तो हम कहेंगे الحمار جالس हाँ जाले सुन ओके ओके हाँ जी क्योंकि ठीक ठीक थोड़ा सा उसका फिर वो चेंज हो जाएगा जैसे गधा बारबर्दारी का काम करता है उसको क्या कहेंगे ये तो सच्चा उम्मीद आकर चुन के मुश्किल जुमला था इसका सच्चा बुशरा ही हाँ कर सकती है हमें इनसे 6 महीने लग जाएंगे ट्रांसपोर्टेशन भार उठाने के लिए का काम करता है चलिए ये कह लेते हैं गधा जाने आने ट्रांसपोर्ट करता है अलहमारो यानी कि मुवासलात बोझ होती उठाता है है हाँ बोझ उठाता है बोझ यानी कि थकील मुश अलहमारू बोझ हैवी उठाना सकील वो होता है ना बोझ सिस्टर बुशा होते हैं ना हाँ सकील सक हाँ जी सकील इज वो हैवी ऐसे यह खुजुल अस्काला कुछ इस टाइप का वर्ड होगा ना कि भार उठा रहा है यह खुजुल जी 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 जी
اثقال اثقال شاید بولتے ہیں اس کی جو بھاری کی, اور جی یہ ثقیل کو جو کہتے ہیں نا, ہاں جی مشکل کو. ثقیل, ہاں جی ثقیل جو ہے وہ بھاری کی واحد ہے. اور یہ جو ٹرانسپورٹیشن کے لیے ہے یہ مواصلات ہے, کہ یفعل الحمار المواصلات, اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ ٹرانسپورٹیشن کا کام کرتا ہے. یفعل وہ کرتا ہے, یفعل یفعل الحمار یفعل الحمار يفعل الحمار المواصلات. بالکل. مواصلات سے پہلے کیا لگے گا؟ لگا سکتے ہیں ہم اس کے ساتھ يفعل الحمار المواصلات, اس طرح سے الف لام اس کے شروع میں لگ سکتا ہے. اوکے ہو گیا. قسم الحمار التفاحة التي عليها ورقتان خضراوان بينهما, قسم تقسیم کر دیا گدھے نے سیب کو جو کہ گرین پتوں والا تھا ان دونوں کے درمیان. قال الحمار, حمار نے کہا, لکی قطوطة نصف تفاحة حمراء, کہ قطوطة تمہارے لیے نصف آدھا ہے سیب ریڈ والا, وعلیہ ورقت خضراء, اور اس کے اوپر ایک گرین پتا ہے. اور ولکی, اور تمہارے لیے, یا فتوتتو فتوتا, نصف تفاحت, آدھا ایپل ہے, حمراء ریڈ والا, وعلیہ, اور اس پر, ورقت خضراء, گرین کلر کا وہ ہے لیف ہے. تو یہ ہو گیا ان کے بیچ میں تقسیم. اچھا اب ہم اس میں دیکھیں تو نصف, نصف کا ورڈ ہے, کس کی باری ہے؟ میرے خیال سے سسٹر شائستہ کی باری ہے. اوکے آپ کی ہے, چلے نصف نصف کرتے ہیں. نصف آدھا نا, ہاں جی ہاف. میں نے آدھا سیب کھایا, اس کو ہم کیسے کہیں گے؟ سسٹر امید کر رہی ہیں؟ ہاں جی سسٹر امید کر رہی ہیں. اچھا عقل تو نصف کیا بولتے ہیں اس کو, تفاح. ہاں عقل تو نصف نصف تفاح نصف نصفا, ہاں جی کیونکہ وہ آدھا ہے نا جس کے اوپر کام ہو رہا ہے. نصفا تفاحتن, اکل تو نصفا تفاحتن. اور اگر میں ویسے یہ جملہ بنا رہی تھی کہ چاند آدھا ہے تو, یا آج چاند آدھا ہے تو القمر نصف, مطلب الیوم قمر نصف, یا کیا کہیں گے اس کو؟ الیوم تو سب سے القمر نصف اليوم, یہ صحیح رہے گا. میں نے یہی لکھا تھا القمر نصف اليوم, پھر میں نے کہا یادہ دن نہ بن جائے. نہیں اس لیے کیونکہ اليوم جو ہے نا وہ تو ظرف کے طور پہ ہے نا, کہ وہ ٹائم بتا رہا ہے. ویسے نصف اليوم اس سینس میں بھی آتا ہے کہ آدھا دن جو ہے, نصف الیوم اس سینس میں بھی آئے گا, لیکن یہاں پر ہم چاند کے بارے میں انفارم کر رہے ہیں نا, تو میرے تو خیال سے یہ جملہ اسمیہ ہے نا, اس طرح القمر نصف الیوم. اچھا ٹھیک ہے, مجھے تو یہ درست لگ رہا ہے. اوکے یہ ہو گیا. اس میں اب اور کون سا ورڈ ہو جس سے ہم سینٹینس بنا سکیں؟ ورقتن ریپیٹ کر لیتے ہیں سسٹر شائستہ. ورقتن um
ورقتن آپ پتے کی سینس میں بھی یوز کر سکتی ہیں اور آپ پیج کے لیے بھی یوز کر سکتی ہیں. اوراق اس کی پلورل ہوگی. ہاں جی اوراق یعنی کہ اس بک کے کتنے صفحے ہیں ہے نا یا اتنے صفحے ہیں پانچ صفحے ہیں. یہ بھی کر سکتی ہیں کہ کم ورقتن فی ہذا الکتابی مطلب جی جی کم ورقتن ہذا الکتابی ہے نا فی ہذا الکتابی. ہاں جی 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 اوکے یہ ہو گیا کہ کانت نصف تفاحتی قطوطة تشبه نصف نصف تفاحتی فطوطة تماما. یہ جو آدھا سیب قطوطة کیا تھا تشبه وہ بالکل سیم تھا آدھے سیب فطوطة کیا تماما ایگزیکٹلی پورے کا پورا. فریحت القطتانی خوش ہو گئیں دونوں بلیاں. وصاحتا صاح ہوتا ہے اونچا ہونا کے بولنا بصوت عالی اونچی آواز میں. یحیی العدل یحیی العدل یعنی کہ یہ بڑا اچھا عدل ہے بڑا اچھا انصاف ہے. سسٹر بشرا یہاں پہ جماعت ہونے لگی میں نماز پڑھنے لگی ہوں تو میں کلاس لیو کرتی ہوں ٹھیک ہے. کلاس کمپلیٹ ہونے والی ہے نا بس جی جی ہاں جی اوکے آپ لیو کریں جی میں نماز پڑھ لوں ٹھیک ہے اوکے جماعت ہو رہی ہے ٹھیک ہے. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. چلیں جی تو ہمارے پاس ہے تشبیہ سسٹر اوکے تشبیہ مطلب ملتا جلتا اوکے الولد تشبیہ الولد یشبیہ وہ ہو جائے گا نا مذکر تشبیہ تو کیونکہ تفاحہ ہے اس لیے وہ تشبیہ کر رہا ہے یہ مؤنث ہے اس لیے وہ تشبیہ کر رہا ہے. جب ولد ہوگا تو یشبیہ الولد یشبیہ بال بنتی بال بنتی آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں بچہ کس سے مل رہا ہے بہن سے. پہلے تو میں کہہ رہی تھی بھائی دوسرے بھائی سے ایگزیکٹ مل رہا ہے پھر میں نے کہا کہ نہیں وہ ایک ہی چیز ہو جائے گی پھر میں نے کہا بہن سے مل رہا ہے بہن سے کریں گے تو اخت لکھیں گے. الولد یشبہ بالاخت بالاخت اوکے کیونکہ بنت پھر وہ پھر مطلب بچے کی بچی مراد ہو جائے گا نا تو اس طرح سے اوکے اوکے ٹھیک ہے تھینک یو بالاخت اوکے یہ ہو گیا. فریحہ سے ایک لاسٹ سینٹینس بناتے ہیں پھر لیو کرتے ہیں انشاءاللہ. فریحت یہ بھی اب دیکھیں یہ پاسٹ ٹینس ہے تھوڑی سی آپ لوگوں کو میرا خیال ہے وہ ہوگی ہوگی پہچان کے پاسٹ میں اور فیوچر اور اس میں تھوڑا سا یہ فرق ہے کہ پاسٹ میں اینڈنگ میں ایڈیشن ہوتی ہے جبکہ پریزنٹ اور فیوچر میں بگننگ میں اس طرح سے. فریحت فریحت بالفصل انا کے ساتھ آپ جب کہیں گے نا میں خوش ہوں تو لاسٹ میں تادما فریحت انا فریحت بالفصل ہاں مطلب عربک کلاس سے خوش ہے جی اپنی کلاس سے ہاں جو ابھی ابھی حالیہ کلاس ہاں ٹھیک ہے فریحتو بالفصل عربی عربی یا عربی سیکھنے والی کلاس سے اس میں با نہیں آنے کی ضرورت ہوگی میرا خیال ہے کیونکہ فریحت القطتانی بصوت عالی اس کو ہم یہ کہیں گے کہ فریحت الفصل العربیت ایسے اچھا کلاس جو ہے نا فصل العربیہ
لی نہیں آئے گا کیونکہ آپ خوش ہیں کس چیز سے خوش ہیں؟ کلاس مطلب وہ مفعول ہو گیا. فرحت الفصل العربیہ. اور الفصل العربیہ جو ہے وہ ہمارے پاس وہ ہو گیا صفہ موصوف ہو گیا نا, کہ فصل کی صفت ہے کہ وہ عربی والی ہے, وہ کوئی اور بھی کلاس ہو سکتی تھی. تو اس طرح سے وہ بھی پھر فتحہ کے ساتھ آ رہی ہے کیونکہ وہ مفعول کو فالو کرے گی, مفعول اس کا جو ہے وہ موصوف ہے, اس لیے فرحت الفصل العربیت. اوکے ہو گیا. چلے ٹھیک ہے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. اچھا میں آپ کو کچھ نہ